حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے لیے مغفرت کی دعا کی اور رونے لگے۔ اللہ تعالی نے جبریل امین کو رونے کا سبب دریافت کرنے کے لیے بھیجا۔ عرض کی، امت کی فکر ہے؟ جواب بھیجا، ہم تمہیں امت کے معاملے میں راضی کریں گے، رنجیدہ نہیں کریں گے۔